جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بارڈیننس قانون 17 سیاسی اس پر ورکرنان سینئر لیڈرز کا کیستانی خالی لیڈرز ہم سپان میٹنگ و مشکی اس طرح وہ اکثر ہے جتروی بسانی کافی لوگ گردش کو ہیں کہ مالی وہ دیتی کہ اسے سینیٹر طالب محمود رموش کا کی اصور ہے پنجابی کا اصور ہے کا کی الیکشن گروپی اس جے وائی وش کہہ رہی بار بار لگس پر روی رابطہ کو نہیں کہ اولا حس شہزاد فخر ہوتے سینیٹر ٹکٹ ہو دیکھ بینی بیکو سینیٹر آنگ دیکھ بینی بیکو بشیر کو روی بیدی ہوتے دیکھ بینی ہے پا پروپاگنڈو بہت زیادہ عام کری اس اولا جو ہے کہ اقتدار اس پر کہ لالیش نہیں کی لالیش بیروا 2018 ماتے پی ٹی آئی ٹکٹ آفر بھی تھی شوئے ماتے وزارت لو دیتی اس یا پلاننگ منسٹری ہو یا تاتے ایجوکیشن منسٹری ہو تاتے دوسی ہے لو دی بھی تھی شوئے میں وہاں تے آفر ہو ریجیکٹ کرتا ریجیکٹ کر کو وجہ کیا ہو شوئے ریجیکٹ کر کو سیدھا سادہ الفاظ وجہ ہے ہو شوئے کی نواز شریف صاحب شپاتے کرم کریس تھے لہذا اقتدار کی اس پر مقصد بسی آتبا تا ہوا پی ٹی آئی ٹکٹ قبول کر رسا اس پا بجے پی ٹی آئی قابل احترام اس پا بجے پی پی ایل قابل احترام اس پا بجے تمام پولیٹیکل پارٹیز کا کیا سنیا قابل احترام لہذا اس پاک وستی کہنے سے انو البتہ کیا ہے سینیٹر تانا محمود رہے کیا کہ موشہ سور حس کی ہے سینیٹ کی ہنی زبادہ سکورن بے حسطان ہے سینیٹو سیچوار یہ ابو ٹکی دی قومی ہے سمجھو تکیو درگئے کوہستانہ حس تو ریجیکٹ آنے روی حس پنجابی موش غیر طور طالب کیا رہی نین پینڈیا ری ہری پورا آباد مام ہری پورا ہر کانو رہتا ہے کوہستانہ بھی کوہستانہ روی تو پاکستان تو تاشی دی تو بشیدہ نشتر ہوتے تے اس پاسا پوسٹ رامو کو سین سینٹ کرتا ہے مو سے بود اس پاسٹ رامو کو سین مگم جے وایو ما کا کی چھترو اماں اندکی نہ سن کا کی لوٹھ نہ سن ما تن گزارش ہے کہ کی چنگا کا کی سو نہ تو الای کا سے بین نہیں اس قران شیر کی کا کی چنگا کا سو تو فرنگ اندر بشی ہو دے بیکو کا کی اسلام نہ مو گانی اچ چنگی کو پروپاگنڈو دی پھلاو کنیاں اتے تان خدا ہے لیر باقی اس پا چھترو قوم ہمی روی شرمیتانی پیسان بو نافتو لارنی اس پر شطرہ روئی کہ پیسو لال چینو اس پر شطرہ ووٹ کیا کشیر ہے ووٹ ای جائی وائیو نفری ہو خاص شطرہ کا دی بیروہ اسے زیادہ مخصر مخصر اس پر زیادہ مناسب بیسی اس پر جائی وائیو برگنیاں تھی ہے اس کی نشہر اپسار گن رویان گنی گومیاں جانا مشرف کی نشہر کی تیر سائے اتو شطرہ دا خدمات ہو شنی بوٹو بھوک کیا کی تیر سائے اتا نی شطرہ دا خدمات ہو شنی مگم اس پر حیر شنی رو تھا حیران گو سین کی حیر ملو اندی کو چانگی پروپرنڈا نزی کو بخاله سیاست و صفاف شاف صفاف تر کا کی ارنی اساسیت متار شطر و قاموس و مخاله انتهای مزاق بود کی اس پا اته موش کا کی اس پا ورتا نوش ہو گیا اچھا یہ کی اس پا تر ہے لو دنیا کی شطر ابو پاس مندا علاقہ بھی شطر اپ سے ہنو دی وقت تان پا ہے گیدرنگ دی پولیٹیکل گیدرنگ دی رو کرتا کی اٹا کا گانی کو ملتان ابھی کو 475 کلومیٹر اترا 110 قومی اسمبلی سیکشن اترا 220 صوبائی اسمبلی سیکشن پنجاب ٹوٹل 165 سٹان مجھے 110 سٹ ہے علاقہ شین 475 کلومیٹر مستو چار گانی اگر بروغلا گانی اراندو اپت ہستی 475 کلومیٹر ما ای قومی اسمبلی سے جس وای اسمبلی سے چن اس پا بوما سائل چن اس پا پوشتا کرش پور روڈ شیر ہس اس پا ایشو اس پا پوشتا کلاش میز روڈ چن ہس پا ایشو اس پا پوشتا تور کور روڈ شیر اس پا پوشتا تریش روڈ گلو روڈ بجٹ تا تومو زنو بتیو شیر سول عرب پیو پروجیکٹ شیر اس پا پوشتا شاندرو روڈ شیر اس پا پوشتا بروغلا علاقہ اس پا ریانسوم اس پا لودی تی سم کا کی اس پا علاقہ ریانسوم یا خون خاص کری کی نو شریف صاحب کی کامیاب اس پتو ون بروغلا گوسی پیغات کوئی سوت اوف سیر اتو سر پارلیمان کوسی ار سی سی سیر تا کی علاقہ کیا کی سیاسی ترقی اوش کی سیاسی علاقہ دی بیر وہاشتان گرش مو روچ سیر 8.5 ارب 13.5 ارب یعنی کہ 5 ارب روپے اضافہ ہے کوئی ہمیں کرمان تل محمود بھی کو کو نہ ہوئی ندی دو کا اترا دو کیا اترا اس کو چھترو نہ مائندا کا کی سر چھتراری موش کوئی ما ہے اس کی اپیل چھترو رہتے کہ بھائی ہم اونر عبد البر سی بسو چھتراری موش لطیف اسو اسید شپراری اس پا کاری خدیجه رو کیسو اسید شپراری اس پا انجینیر فضلابی اسو هت صف سپا بچ خواهی احترام اس پا بچ سلسل تاره محمود سید دیخوا بچ احترام مگم جایی وایو کاری روی اسو نی همدان تهش نیر پاتا بیلی کی کندور کی پیسا ہے موش هایی بوچی تای کندور کی تان کپینا نیس پرچار کے مطرح خانت ماری کنو رو لیو ہے کورمان نیروانی کو جس الیکسر اچ گیا رہے شترو کی خیر خواہ کی برائی شترو خیر خواہ کی برائی ہے کورمان اتق اچا کیا رہے مگل اسی زیاد بہتار وین پیسا پاش پاش شترو خام سپا اوانا مزید کہ داخل کے خوشو مکرات اسپا مادنیاتن نشو رو گین کن باغانی مادن اسپا دکا چتری دی ریز نو تیسن نو شرا نو تیسن کوہٹا نو دی تیسن وزرستان نو تیسن سواتا نو تیسن دیرا چاس پچ چتری دی کاریز نو تیسن اسپا مادنیاتن نشو رو گین باغانی اسپا ہے ہچانی جو دی مقابلہ کر ما انون چ تنا مائندگی ودی کہ نشو رو موش گین باغای اسپا چترو بچ این دو بچ ہے اسپا سترا نوٹ پہ ہور بو اسپا سترا بوٹ پر گیس بو ہے اتن تناس پد دوری لہذا ما
مرشتري قومت اپیل ہے کہ اس پر تان مسائل ان پچ ووٹ دوسیا اس پر پیسہ پچ ووٹ نہ دوسیا مہربانی کوری 8 فروری ان سو ہم دا ہش لگا ای میسج دیور ہش کی سبق دیور کی تان بیلٹو ذریعہ تان اورو ذریعہ کہ آئندہ وقت اچھا ضرور قومو کا پارٹی میں مجھ سے نرف گانی کو کشو نہ کرو مجھ کہا کہ اس پر لوک لیڈران ہے قومو کونے اتا پت تانسرون بے نقاب آرین شدرو ریان پشتا ما انتہی افسوس بے افسوس سر بغیش بخور کیا دوست تغار پرادگار چطرو سلامت بچیا پاکستان سلامت بچیا او چھ اس پر چطرو قومو کیا کنانگو نموس شیر اتو اوالا کہا کہ داخشا کی کو کشو کیا پرادگار اتو سر بات دگران بو شکیا بو بانی